देखें जो कच्चे के डाकुओं का मसला है, आपने कोई देखा कि रियासत की कोई संजीदगी हो? हमें बताया जाता है पाकिस्तान में कोई नो गो एरिया नहीं है। भाई कच्चे के इलाके में जाके तो देखें कितने लोग जानों से चले गए। हमारे 12 पुलिस के जवानों को उन्होंने शहीद किया जनूबी पंजाब के। रोज़ाना लोग अगवा हो रहे हैं, रोज़ाना भत्ते दे रहे हैं। सिंध में कई ऐसे इलाके हैं, हमारे दोस्त हमें बताते हैं कि नो गो एरियाज़ हैं, मगरिब के बाद आप नहीं निकल सकते, अंधेरा होने के बाद आप नहीं निकल सकते। और इनकी मीटिंग्स देखें, इनकी मीटिंग्स हो रही हैं काजी की एक्सटेंशन के लिए। ये हैं इनकी तरजीहात। सिंध इनकी तरजीह नहीं है, बलूचिस्तान इनकी तरजीह नहीं है, KPK का अमन इनकी तरजीह नहीं है। इनकी इस वक्त तरजीह है तो वो काजी फाइज ईसा की एक्सटेंशन है, एक्सटेंशन है, एक्सटेंशन है, और पाकिस्तान के लिए नहीं, अपनी ज़ात, मफाद, इक़्तिदार, करप्शन और लूट मार के लिए। अब आ जाए मौलाना फजल रहमान साहब ने मीरपुर जलसे से खिताब में क्या कहा। उन्होंने कहा कि मुल्क भर के अवाम आएँ और इन हुक्मरानों को गिरबान से पकड़ें, इनसे मज़ीद कुछ मत पूछें। अब कुछ पूछने की ज़रूरत नहीं, इनको गिरबानों से पकड़कर घसीट कर ईवानों से बाहर निकालना है और बताना है कि आप पाकिस्तान के अवाम के नुमाइंदे नहीं हैं। मुफ्ती महमूद की रूह को पैगाम देना चाहते हैं कि आपकी जमात ने धांधली ज़दा इलेक्शन को तस्लीम नहीं किया। असम्बली में एक आइनी तरमीम लाई गई। मौलाना फजल रहमान कहते हैं कि असम्बली में एक आइनी तरमीम लाई गई। मैंने पार्लियामेंट में एक तकरीर की, तरमीम के लिए कुछ असूल भी दिए। अगले दिन सब मेरे घर आ गए कि आप आइनी तरमीम के लिए वोट दें। मैंने कहा किस चीज़ को वोट दूँ? आइनी तरमीम का मुसद्दा किसी के पास नहीं था। ये है इनकी औकात और हैसियत कि इनके पास मुसद्दा ही नहीं था। मौलाना कहते हैं कि ऐसी दुनिया आपने कहीं नहीं देखी होगी कि जिनके पास सिरे से मुसद्दा ही नहीं था वो वोट मांगते फिर रहे थे। आखिर हमने दबाव डाला तो आधी रात को काली थैली में काला मुसद्दा हमारे पास पहुंच गया। जब हमने उस मुसद्दे को लिफाफे से निकाल कर उसका मुताला किया तो वो आइन को तबाह कर रहा था, बुनियादी इंसानी हकूक़ का खात्मा कर रहा था। पाकिस्तान के बुनियादी हकूक़, पाकिस्तानी अवाम के बुनियादी हकूक़ की नफ़ी हो रही थी। उसमें अदालतों की तबाही थी, उसमें फ़ौज की तबाही थी, उसमें इंसाफ की तबाही थी, उसमें अवाम की तबाही थी। अगले रोज़ हमने बड़ी सराहत के साथ कहा कि हम इस पूरे मुसद्दे को डंके की चोट पर मुसरत करते हैं, हम इसको वोट नहीं करेंगे, इसको पास करके दिखाओ। अल्हम्दुलिल्लाह वो उस मुसद्दे को पास नहीं कर सके। अब मौलाना फजल रहमान साहब बता रहे हैं कि उस मुसद्दे में पाकिस्तान की तबाही बर्बादी थी, इदारों की तबाही बर्बादी थी, फ़ौज की, इंसाफ की, अदालतों की तबाही और बर्बादी थी। और ये वो कारनामा है जो शरीफ ख़ानदान और जरदारी ख़ानदान अपनी करप्शन लूट मार के लिए करने जा रहे थे। ये मैं नहीं बता रहा, मौलाना फजल रहमान बता रहे हैं कि काली थैली में क्या था और उस रात क्या हुआ था कि इनके पास मुसद्दा था ही नहीं। और मौलाना ने इनको जब दबाव डाला, और फिर हसनात मलिक साहब ने कई बार अपनी वीडियो में कहा है कि लगता यह है कि हुकूमत ने भी मौलाना को कहा कि आप मुसद्दा मांगें ताकि आपके बहाने हमें भी मुसद्दा मिल जाएगा। मुसद्दा उनके पास भी नहीं था। और फिर आपको याद है वो आज़म नज़ीर तारड़ ने बयान दिया था कि मेरे पास मुसद्दा आ गया है। यानी जब आइनी तरमीम का मुसद्दा पेश किया जाना था उससे चंद मिनट पहले आज़म नज़ीर तारड़ कह रहा है कि अब मेरे पास मुसद्दा पहुँच गया। ये हालात हैं, ये सूरत हाल है, ये औकात हैं इन लोगों की। उसके बाद मौलाना फजल रहमान साहब कहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट ने इलेक्शन में धांधली की। फिर कहते हैं कि हम पर धांधली का इल्ज़ाम मत लगाएं, हमने कोई धांधली नहीं की। मैंने कहा कि मैं सियासत में काली दाढ़ी के साथ दाखिल हुआ था, आज पूरी दाढ़ी सफ़ेद हो गई है। ये सारे तमाशे हमेशा से मेरे सामने होते रहे हैं। आपके बगैर कोई दूसरा धांधली कर ही नहीं सकता, इसकी महारत सिर्फ आपके पास है। आज इस तरह की कठपुतली असम्बलियों से तुम अपने मफादात की तरमीम हासिल करना चाहते हो, तुम मेरा आइन बिगाड़ते हो, कौम की वहदत की अलामत को ख़त्म करते हो। हम पाकिस्तान की वहदत की सलामत का तहफ़्फ़ुज़ करना जानते हैं और इंशाअल्लाह तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। आज के जलसे में उन्होंने कारकुनान को कहा कि आज के जलसे में हाथ उठाकर अल्लाह को हाजिर नाज़िर जानकर अहद व पैमान करें कि अगर मेरे आइन के साथ तुमने खिलवाड़ किया तो ये अवाम इस मैदान में नहीं बैठेगी, सड़कों पर निकल के तुम्हें ऐवान से घसीट कर बाहर लाएगी। ये उन्होंने अब धमकी लगा दी है कि अगर ये आइनी तरमीम तुमने की इस तरह से तो अवाम सड़कों पे निकल के तुम्हें घसीट कर और ऐवान से बाहर निकालेगी। मौलाना साहब कहते हैं कि मेरे दोस्तों, जिस तरह से ख़त्म नबूवत के मसले पर हमने सुप्रीम कोर्ट से दोबारा फैसला लिया, उसी तरह से आइनी तरमीम भी हमने अपने हाथ में ले ली है। अब हमारे मुसवदे पर कानून साजी होगी, अपने मुसवदे के अलावा हम आइन साजी की इजाज़त नहीं दे सकेंगे। और मौलाना साहब कहते हैं, यहाँ पे मौलाना साहब बता रहे हैं कि काजी फाइज ईसा को डरा कर और काजी फाइज के गिर्द घेरा तंग करके उन्होंने फैसला लिया और अच्छा फैसला लिया है। मुबारक सानी का गलत फैसला नहीं लिया। काजी को मुबारक सानी के दोनों फैसले अपने वापस लेने पड़े। और ये बात मौलाना साहब की ठीक है, अगर वहाँ पे उलमा ना जाते, सख्ती ना करते, बयानात ना देते, धमकियाँ ना लगाते तो काजी ने कभी ये फैसला वापस नहीं लेना था, जो कि गलत फैसला था। और काजी ने उसमें जो दोनों फैसले अपने वापस लिए हैं
یہ اس نے مس کنڈکٹ کیا کہ اس نے پہلے غلط فیصلے دیے اور غلط قانونی اختیار استعمال کرتے ہوئے دونوں فیصلے واپس لیے، لیکن کانپیں ٹانگ گئی تھی، اور وہ آپ کو میں بتا چکا ہوں اس دن کیا ہوا تھا کمر عدالت میں۔ مولانا صاحب کہتے ہیں کہ ہمارے بزرگوں نے اس متفقہ آئین پر دستخط کیے، یہ آئین ہمارے پاس ہمارے اسلاف کی امانت ہے، اس آئین میں کوئی خیانت کرے گا تو ہم پھر میدان میں رہیں گے۔ آئین کی بنیاد جمہوریت پر رکھی گئی ہے کہ پاکستان میں آمریت نہیں ہوگی، اقتدار پر وہی لوگ بیٹھیں گے جن کو عوام ووٹ دیں گے۔ ہم آج بھی اسی بات پر، اسی اصول پر قائم ہیں۔ اگر کوئی ووٹ چوری کرتا ہے، بکسے تبدیل کرتا ہے، لوگ ووٹ کسی اور کو ڈالتے ہیں تو نتیجہ کسی اور کے حق میں نکلتا ہے، تو ایسی چوری کی بھی ہم اجازت نہیں دے سکتے۔ ایسی نام نہاد اسمبلیاں ہمیں نہیں چاہیے۔ اگر تم نے آئندہ کے لیے پھر یہ سوچا کہ جمعیت علماء اسلام کو باہر رکھنا ہے تو پھر ہم باہر لڑنے کے لیے تیار بیٹھیں۔ اور پھر اس کے بعد مولانا نے کہا کہ میدان میں لڑو گے یا نہیں، تو آیا نعرے کا جواب آیا کہ ایوان نہیں میدان، یہ نعرے لگائے گئے۔ اس کے بعد یعنی اس میں مولانا صاحب یہ گواہی دے رہے ہیں کہ 8 فروری کو دھاندلی ہوئی، پی ٹی آئی ہی جیتے تھی، یہ گواہی دے رہے ہیں مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ جلسے میں بھرے مجمع میں گواہی دے رہے ہیں مولانا فضل الرحمان کہ عمران خان کو لوگوں نے ووٹ دیا اور مسلط ان چوروں ڈاکوؤں لٹیروں کو کر دیا گیا۔ مولانا صاحب کہتے ہیں کہ ہمیں اس ملک میں ایک پارلیمانی طرز حکومت دیا گیا کہ ملک کا چیف ایگزیکٹو ایک وزیر اعظم ہوگا، لیکن تعجب کی بات یہ ہے کہ مجھے بہت شرم آئی اس وقت جب مجھ سے ایک فورم پر پوچھا گیا کہ پاکستان میں حکومت کس کی ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ مولانا صاحب کہتے ہیں لا حول ولا قوت الا باللہ، او بھائی شہباز شریف وزیر اعظم ہیں، اس کے باوجود مجھ سے پوچھا جاتا ہے کہ پاکستان میں حکومت کس کی ہے۔ کچھ تعجب ہوا یا نہیں آپ لوگوں کو؟ شہباز شریف صاحب آپ وزیر اعلیٰ پنجاب بھی رہ چکے ہیں، تو کہا جاتا تھا کہ آپ پنجاب کے حقیقی وزیر اعلیٰ ہیں۔ آج وفاق میں بھی آپ حکومت کر رہے ہیں، لیکن آپ کے پاس تو اکثریت ہی نہیں ہے، ایک اقلیت ملک پر حکومت کر رہی ہے۔ کس کے سہارے؟ پیپلز پارٹی کے سہارے۔ انہوں نے ووٹ تو دیا لیکن حکومت میں شامل نہیں ہوئے۔ ہم پارلیمانی نظام جمہوریت کے تحفظ کے لیے ایک ہیں۔ یہ مولانا صاحب نے گفتگو کی ہے، اور مولانا صاحب نے دو ٹوک اس جعلی مینڈیٹ والی حکومت کو دھمکی لگائی ہے کہ اگر مولانا کے مسودے کے علاوہ انہوں نے نئی ترمیم کی تو دمادم مست کلندر ہوگا۔ دیکھتے ہیں چیزیں کیسے آگے بڑھتی ہیں۔ اس وقت تک تو مولانا کی گفتگو سے یہی لگ رہا ہے کہ مولانا ان کے مسودے پر نہیں جا رہے، اور جو مسودہ مولانا صاحب کا ہے اس سے ان کی بات نہیں بنے گی۔ تو اصل گیم سینٹ میں ہے، جہاں پہ نمبر گیم پوری نہیں ہو رہی، جہاں پہ 2 کی میرے پاس کنفرم اطلاع ہے کہ 2 لوگ تحریک انصاف کے سینیٹرز سرنڈر کر چکے ہیں، 2 اور چاہیے، اور ان کو پی ٹی آئی جو ہے وہ اپنے سینیٹرز کو سیکیور کرنے میں مکمل طور پر ناکام ہے، اور جس شخص کو پی ٹی آئی نے کہا تھا کہ سینیٹر کو سیکیور کرنا ہے وہ جھوٹ بول رہا ہے، بددیانتی کر رہا ہے، عمران خان کی پیٹھ میں چھرا گھونپ رہا ہے، خنجر گھونپ رہا ہے، یہ کہہ کر کہ سب اوکے ہے۔ سب اوکے نہیں ہے، پی ٹی آئی کے سینیٹرز پی ٹی آئی کے ہاتھ میں نہیں ہیں، اور وہ ٹوٹ رہے ہیں، اور پارٹی بچانے کے لیے کچھ نہیں کر رہی۔ دیکھتے ہیں چیزیں کس طرح آگے بڑھتی ہیں۔ مولانا صاحب اگر اس طرح سے ڈٹے رہے، کھڑے رہے، تو پھر اگر نمبر گیم حکومت کے پاس ہوا بھی تو مشکل ہو جائے گا۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ محمد صاحب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج میں لیٹ نائٹ ویڈیو کر رہا ہوں۔ ابھی مجھے پتہ چلا ہے کہ شہود قریشی صاحب کی بہو اور زین قریشی کی بیوی کو ایجنسیوں نے اٹھایا ہے، اور ہمارا مقداد علی خان ایم ایل اے کو بھی اٹھایا گیا ہے۔ مینگل صاحب کی پارٹی کی بی این پی کی ایک سینیٹر کو اٹھایا گیا ہے، اور جبکہ دوسرا سینیٹر کی کو زبردستی اس کی لاج پہ جو ہے نا اٹیک کیا گیا ہے، اور اس کے سینیٹر کو کڈنیپ کیا گیا ہے۔ یہ جو طریقہ ہے، یہ سے ظاہر ہوتا ہے کہ ملک میں کوئی قانون نہیں بلکہ عمل مارشل لا ہے، اور یہ کس کی ہو رہا ہے کہ قانون سازی ہو رہی ہے۔ ایسی قانون سازی آپ نے کب دیکھی ہو کہ جس میں آپ لوگوں کو زدوکوب کریں، لوگوں کو پیسے کی لالچ دیں، اور اس سے بھی نہ ہو تو پھر لوگوں کی عزتوں سے کھیلے، ان کی خواتین کو معاف نہ کرے، ان کے بچوں کو معاف نہ کرے۔ حد ہو گیا، بہت حد ہو گیا۔ اس کے بعد کوئی راستہ نہیں ہے۔ انہوں نے یہ ملک اگر ہم سب کا ہے، اس پہ ہم سب کی حقوق برابر ہے، اور جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں اس کا کام یہ ہے کہ وہ اپنی شہریوں کی عزتوں سے کھیلے، اپنے لوگوں کو زبردستی اپنے من پسند قوانین کے لیے جو ہے نا اس کو مجبور کرے، اور پھر حکومت اس طرح حکومت کے جعلی حکومت جو کہ
1947 کی بنیاد پہ ہو، جس کی کوئی حیثیت نہیں، جس کی کوئی اخلاقی طور پر اس کا کوئی گنجائش نہیں ہے کہ ملک پہ حکومت کرے، اس صورتحال میں کیا بنتا ہے؟ میں اپنی پوری سول سوسائٹی سے، پوری پاکستانی قوم سے مطالبہ کروں گا کہ اب نکلنا، اگر آپ نہیں نکلے تو ایسے قانون لا رہے ہیں آپ کے اوپر کہ جس میں کسی کی حقوق نہیں ہوں گے، تمام حقوق غصب ہوں گے۔ میں تمام سیاسی پارٹیوں سے بھی مطالبہ کرتا ہوں کہ اگر تم اس گندگی میں شامل ہونا چاہتے ہو تو تاریخ تمہیں معاف نہیں کرے گی، اور اگر تم اس طرح رویہ رکھتے ہو اور جس طرح تم سمجھے کہ تمہیں ہر صورت میں حکومت ملے، یہ حکومت تمہیں نصیب نہیں ہوگی۔ یہ بھی عوام کا تمہارے خلاف انشاءاللہ تعالیٰ نکالیں گے، اور اس ناجائز حکومت کے خاتمے تک اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے۔ نکلے پاکستانی عوام اپنے لیے، اپنے حقوق کے لیے۔ جمعے کے دن آپ سب نے نکلنا ہے، بھرپور طریقے سے نکلنا ہے، تاکہ ان فاشسٹ حکمرانوں کو پتہ چلے کہ ان کے ظلم کے دن گنے جا چکے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔